أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. اختبر نفسك، test yourself، اپنے آپ کو کہہ رہے چیک کریں. الوحدتان دو یونٹ سے کتاب کے پہلا اور دوسرے یونٹ سے یہ ٹیسٹ بنایا گیا ہے. اولا سب سے پہلے المفردات وکیبلری، دا الکلمات العاتیہ، وہ کہہ رہے نیچے والے الفاظ کو رکھیں، فی مکانیہا، ان کی جگہ پر، المناسب مناسب، فی مکانیہا المناسب، ان کی مناسب جگہوں پر، من الجدولی، اس ٹیبل میں، اس چارٹ میں. تو ان الفاظ کو ہم نے اس ٹیبل کے اندر لکھنا ہے. پہلے میں آپ نے بلد تمام ممالک کے نام لکھنے، دوسرے میں ضمیر پروناؤنس کو لکھنے، تیسرے کالم میں آپ نے رقم نمبرز کو لکھنا ہے. اس میں اسرا جو فیملی کے ریلیٹڈ ورڈ ہوتے ہیں ان کو لکھنا ہے. یہاں پہ مکان جگہ ہوتی ہیں ان کو لکھنا ہے. مہنا یہاں پہ پروفیشنز کو لکھنا ہے. خان جی سر، مصر کو کس کالم میں لکھیں گے؟ پہلے والے بلد میں. ٹھیک ہے. طالب طالب کو تیسرے والے مہنا میں لکھیں گے. چوتھے. مہنا نام بولا کرے نا. مہنا انت انت کو رقم نہیں، اسے ضمیر ضمیر مدرس مهنة مهنة طبيبة زميل طبيبة مهنة ہوتی ہے profession. ٹھیک ہے profession. بلد سوریا بلد پہ آ گیا. انتی انتی زمین میں خاصا رقم خمسہ رقم میں پاکستان بلد جدہ. جدہ اسرہ ٹھیک ہو گیا. وجیہ السلام علیکم سر. وعلیکم السلام. ہوا ضمیر ضمیر والد مکان او سوری سوری ایک اسرہ غرفہ مکان واحد رقم اخت اسرہ حمام مکان تسعہ رقم مسجد مکان ابن اسرہ مہندسہ مہنہ اور مصلح یہ آئے گا سر، اس کا مجھے سمجھ نہیں آیا. مصلح مصلح مکان مکان ٹھیک ہے. ہیا ضمیر ترکیہ بلد. اکمل الجملہ بالکلمات التالیہ، وغیرہ جملوں کو مکمل کریں نیچے والے الفاظ سے. مس عائشہ کوئی سوال ہے آپ کا؟ ابن الشاطی ابن الشاطی انعام ندوی. السلام علیکم سر. وعلیکم السلام. ان الفاظ میں سے ان کو پک کریں. أحمد في الغرفة، هذه والدتي هي أسرة، هي طبيبة، هي طبيبة. جي. هذا أذان عمر، هذا جدي عمر.
جي عادل يقرأ القرآن الكريم، اوكي عادل. أحمد يصلي في المسجد، هذا أذان الفجر، أنا من باكستان، هذه هذه أسرة الرسول صلى الله عليه وسلم. أوكي. ده علامة الخاطئة على الكلمة الغريبة. جو ڈیفرنٹ ورڈ ہے اس کے اوپر ہم نے ایکس کا نشان لگا دینا ہے. مسٹر علیشا السلام علیکم. وعلیکم السلام. پہلے میں کون سا لفظ مختلف ہے؟ نظارہ. نظارہ مختلف ہے تو اس کے اوپر ایکس کا نشان لگا دینا ہے. دوسرا شجرہ. شجرہ ٹھیک ہے. تیسرے میں یقرأ. نہیں یہ تودہ یقرأ یسلی یہ تینوں افعال ہیں فعل ہیں. میتف اسم ہے تو میتف کے اوپر آپ نے لگانا ہے. سورہ. سورہ اوکے. ففتھ میں مصلی. مصلی ترقی والنحو صحیح الاخطاء فی الکلمات التي تحت خطوط. کہہ رہا ان غلطیوں کو صحیح کرے ان الفاظ جو انڈر لائن ورڈ ہیں ان کی جو غلطیاں ہیں ان کو آپ نے صحیح کرنے. تو مس عائشہ سبیرہ شریف خان. السلام علیکم. وعلیکم السلام. اس میں کیا غلطی ہے؟ ہو نہیں لگائے وہاں پہ ہی آئے گا. ٹھیک ہے ہی آئے گا. نیکسٹ الى المسجد سي. نیکسٹ طبیبہ. طبیبہ ترکیہ. ترکی انا ترکی. آنتی. آنتی ہو گیا ٹھیک ہے. سل ادات الاستفامی فی القائمتی حمزہ بما یناسب من القائمت با. وہ کہہ رہا ہے جو آرٹیکل آف انٹروگیشن ہے استفامی علامت ہے اس کو اس سے جوڑے جو مناسب ہو با میں. اس نئی دن کو آپس میں مت جوڑنا ہے آپ نے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سر ایک بتا دیجیے مجھے سمجھ نہیں آیا. من ہذا یہ کون ہے؟ کیف حالک. حل کو کس کے ساتھ جوڑے گی؟ حل المیتف کو سر. غلط. یہ لاسٹ والا غلط. غلط. حل هذه شجره. جهل هذه شجره. اين اين انت يادن. اين اين الميتف كوت کہاں ہے؟ اچھا ما مسمک. مسمک آپ کا نام کیا ہے؟
जी ठीक है। मसमुख, उसके बाद कैफा हालू का है, ये बहाल लोग मिन अइना अंता या अदनान। ठीक है। मीन आईना अंता या अदना इख्तलील कलिमत सहिया, वो कह रहे सही लफ्ज को मुंतखब करे, चूज करे। सौदा मंसूरी। अस्सलाम वालेकुम अस्सलाम। कौन सा ऑप्शन सही है? दो ऑप्शन है आपके पास। हाजी ठीक है, सूरतु। हाजी ही सूरत उसरती। ठीक هذه شجرة، هذه شجرة هل هذه شجرة هو يقرأ. هو يقرأ. ठीक है। هل أنت مصري؟ هل أنت مصري؟ ठीक है। هو أخي. هذا أخي هو مدرس. ठीك है। هذا أخي هو مدرس. هل أين أنت؟ من أين أنت؟ من أين؟ صعد في الحمام. ساعات في الحمام. الوحدة الثالثة تیسرا یونٹ ہے، سکن کہتے ہیں رہائش کو، ریزیڈنس کو۔ الوحدة الثالثة تیسرا یونٹ، سکن رہائش، الدرس 18، 19واں سبق۔ الحوار الاول، پہلا مکالمہ۔ انظر واستمع واحد، دیکھو اور سنو دوراؤ۔ آمد، السلام، سلامتی، علی پر، کم آپ، السلام علیکم، آپ پر سلامتی ہو، ہوا اور، علی پر، کم آپ، السلام سلامتی، وعلیکم السلام، اور آپ پر بھی سلامتی ہو۔ آئینہ، کہاں، تسکن، آپ رہتے ہو۔ آئینہ تسکن، آپ کہاں رہتے ہو۔ اسکنو، میں رہتا ہوں۔ فی ان، حی المطار، ایئرپورٹ کا جو ایریا ہے، ایئرپورٹ کا جو نیبر ہوڈ ہے، وہاں پہ رہتا ہوں، یعنی ایئرپورٹ کے قریب ہی رہتا ہے۔ وائنہ، اور کہاں، تسکنو، آپ رہتے ہو، انت، آپ۔ وائنہ تسکنو انت، اور آپ کہاں رہتے ہو۔ اسکنو، میں رہتا ہوں، فی میں، حی الجامعہ، یونیورسٹی کا جو ایریا ہے، اس کا نیبر ہوڈ ہے وہاں پہ۔ اسکنو فی حی الجامعہ، میں یونیورسٹی کے نیبر ہوڈ میں رہتا ہوں۔ حل کیا، تسکنو، آپ رہتے ہو، فی میں، بیت، گھر۔ حل تسکنو فی بیت، کیا آپ ایک گھر میں رہتے ہو۔ نام، جی ہاں، اسکنو فی بیت، میں گھر میں رہتا ہوں۔ وحل، اور کیا، تسکنو، آپ رہتے ہو، فی میں، بیت، گھر۔ وحل تسکنو فی بیت،
और क्या आप घर में रहते हो? ला नहीं। अस्कुनु फी शक्का, मैं एक अपार्टमेंट में रहता हूँ। माँ क्या है? रकम व नंबर शक्कतिक, आपके अपार्टमेंट का। माँ रकम व शक्कतिक, आपके अपार्टमेंट का नंबर क्या है? खमसा, पांच है। वो माँ और क्या है? रकम व नंबर बैतिक, आपके घर का। वो माँ रकम व बैतिक, और आपके घर का नंबर क्या है? तिस्सा, नौ। الوحدة الثالثة، السكن، الدرس التاسع عشر، الحوار الأول. انظر واستمع. السلام عليكم. وعليكم السلام. أين تسكن؟ أسكن في حي المطار. وأين تسكن أنت؟ أسكن في حي الجامعة. هل تسكن في بيت؟ نعم، أسكن في بيت. وهل تسكن في بيت؟ لا، أسكن في شقة. ما رقم شقتك؟ خمسة. وما رقم بيتك؟ تسعة. والآن جاء دورك. طب عبدي في ساسة. انظر واستمع وأعد. السلام عليكم. وعليكم السلام. أين تسكن؟ أسكن في حي المطار. وأين تسكن أنت؟ أسكن في حي الجامعة. هل تسكن في بيت؟ نعم، أسكن في بيت. هل تسكن في بيت؟ لا، أسكن في شقة. ما رقم شقتك؟ خمسة. ما رقم بيتك؟ تسعة. السلام عليكم. السلام عليكم. شقة کا معنی کیا بتایا تھا آپ نے؟ अपार्टमेंट जी। वजीहा, आप आमदे। जुलेखा, आप जी। وجیہ پڑھیں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ اين تسكن؟ اسكن في حي المطار. آگے بھی واين تسكن؟ تسكن انت؟ اسكن في حي الجامعة. هل تسكن في البيت؟ في بيت؟ نعم، أسكن في بيت. وهل تسكن في بيت؟
لا، أسكن في شقة. ما رقم شقتك؟ 5. وما رقم بيتك؟ 9. تسعة. ठीक है, نعم. किसी का कुछ सवाल है तो पूछ ले, इसको कुछ पाता हूँ। ابن الشاتي. السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام. آپ اسٹوڈنٹ ہیں؟ انعام ندوی. جی آپ سیکنڈ اسٹوڈنٹ ہیں؟ پہلے ایک دوسرے کو سلام جواب کریں. السلام عليكم. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. أين تسكن؟ أسكن في البيت. اس میں کسی شہر کو میرے کا نام لینا چاہتے ہیں. أسكن جی أسكن حي الكابتن. أسكن اپنے شہر کا نام لے لیں یا چل جگہ جگہ کون سی آپ کی؟ أسكن في الكشمير. ٹھیک ہے, اسکن فی کشمیر. اب اسی سے سوال پوچھنے والا. سوالو آگے سے سوال پوچھیں آپ. وائن نہ تسکن انت. سر میں ہی پوچھوں, وائن تسکن انت؟ اسکن فی الشقة. ما رقم شقتك؟ 9. وبرتميون. اس نے بھی آگے سے سوال پوچھا تھا لیکن پوچھا دیا, چلو خیر ہے. نیکسٹ اسٹوڈنٹ آج عرفات ذاکر. السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ فرسٹ اسٹوڈنٹ ہیں؟ جی. علی شاہ. آپ سیکنڈ. السلام علیکم. ایک دوسرے کو سلام کریں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. اب ایک دوسرے سے شعر پوچھیں. اینا تسکنو انتی؟ فیمل کے لیے تسکنینا. اینا تسکنینا؟ اینا تسکنینا انتی؟ من لاہور. ما تسکنینا؟ اسکنینا فی اللاہور یا باللاہور. اب آگے سے یہی سوال آپ ان سے پوچھیں. اینا تسکنین انتا انتی؟ وائنا تسکنینا انت؟ اسکن فی بشاور. اسکن فی البیتی. هل تسکنین فی البیت؟ کیا آپ ایک گھر میں رہتی ہے؟ نام انا اسکن فی بیت. وهل انت تسکنین فی بیت؟ هل انتی تسکنین فی البیت؟ هل انت تسکنین فی بیت؟ نعم تسکن فی بیت. ما رقم بيتك؟ 5. یہ سوال آپ پوچھے. ما رقم فی بیت؟ ما رقم بیتک؟ رقم بیتی 9. عائشہ خان. السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ فرسٹ اسٹوڈنٹ ہیں؟ خان. آپ سیکنڈ اسٹوڈنٹ ہیں؟ مجھے نہیں سمجھا سر. اس ڈائلاگ کی سمجھ نہیں آئی؟ نہیں. اوکے, کوئی سوال ہوا تو پوچھ لینا. اگلے اسٹوڈنٹ چلتے ہیں. سودا منصوری. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ سیکنڈ اسٹوڈنٹ ہیں؟
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أين تسكنين سودة؟ أين تسكنين؟ سودة كيف جواب ہوگا؟ سودة لگتا ہے لوگ نیٹ کا ایشو ہو گیا. نہیں سر مجھے اسکنینا فی فی کے بعد جی کشمیر فی دہ. دوبارہ ریپیٹ کریں اپنا جواب. اسکنینا شہر کا نام لینا ہے گھر شہر کا نام لیں جی. اسکنینا فی دہلی اسکنو فی دہلی اسکنو فی دہلی. یہ سوال آپ ان سے پوچھیں اینا تسکنینا و اینا تسکنینا اینا تسکنینا انا اسکنو فی الاسلام آباد. اگلا سوال کیا آپ گھر پہ رہتی ہیں؟ هل انت yes. هل انت ہاؤس نمبر پوچھنا سر. واٹ از یور ہاؤس نمبر؟ کیا آپ گھر پہ رہتی ہیں؟ هل تسکنین هل انت فی البیت هل تسکنین فی البیت في البيت. هل تسكنين في البيت؟ نعم نعم انا تسكن في بيت. نعم اسكن في البيت. نعم. هل تسكنين في البيت؟ نعم انا ايضا تسكنين في البيت. نعم انا ايضا اسكن في البيت. اسكن في البيت. اب گھر کا نمبر پوچھے. ہاؤس نمبر کو کیا بولیں گے؟ رقم بیتک. هل انت رقم بیتک؟ ما رقم بیتک؟ ما رقم بیتک؟ بیتک. رقم و بیتی تسا. اب یہ سوال پوچھے ما رقم بیتی بیتک؟ ما رقم بیتی رقم بیتی اول رقم بیتی واحد واحد. کسی سوال کا سوال بس اس میں تھوڑی سی کنفیوژن ہو رہی ہے سمجھنے میں. ان شاء اللہ پریکٹس کرے گا تو ہو جائے گا. اس کا کوئی سوال نہیں ہے تو پھر ہم آگے چلتے. تسکنینا فیمیل کے لیے تھا صحیح اور تسکن میل کے لیے تھا صحیح ہے صحیح ہے. استاد صاحب ایڈریس کو کیا کہتے ہیں؟ عنوان. عنوان عین عنوان جی. مشاہی عائشہ سر شارعہ کیسے کہتے ہیں؟ شارعہ شارعہ روڈ شارعہ فیصل پاکستان میں مشہور ہے. شارعہ کشمیر شارع سری نگر مشہور ہے. اگر کوئی روڈ پہ رہتا ہے روڈ کے سامنے مطلب اگر ایڈریس بتانا ہو شارع بول سکتے ہیں؟ ٹھیک ہے بول. انا فی شارع ملک ہارون. ٹھیک ہے اسکنو فی شارع انا. اوکے جزاک اللہ.
وجيها أصحاب بنية زوج كونس أوبشن أصحاب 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 next بنية for بنية آباء ابن جنة ابن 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 ولد ولد نساء بنية زوج نساء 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 وجه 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 أخ آباء أخ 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 إنسان فايف ون بنية يوم زوج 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 آباء آباء زليخة بنت مشتاق جي سالي محترم أب آباء كل أب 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 خلق أعلم first خلق first أعلم خالد خلق خلق first you up خلق خلق خالد خالد أعلم first أعلم نذير نذير خالد يا خالد خالد سيكتور خالد نذير جاني والا فرست نذير فرست أعلم نذير أعلم نذير نذير فوت فوت جاني والا نذير خالد خالد هميشه رهنے والا فرست خالد خلق تخليق تري خلق نذير نذير دراني والا سكند نذير عالمين عالمين تمام جهان عالمين عالمين تري عالمين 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 first عالمين تمام جهان second عالمين عالمين
second, third. عالمين. دشاتي. غير أهل ناس. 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 لا لا ناس. شيء فورتو من. شيء يوم سماء كل كل ثورز كل يہاں پہ رکھتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم شروع کریں گے کسی کا کوئی سوال ایک منٹ بعد ہماری کلاس شروع ہوگی انشاءاللہ ماشاءاللہ